Dear students, I am Israr Haq, lecturer English, teaching you class 12th English text Flamingo, and the topic we are going through is Indigo by Louis Fisher. तो ये टॉपिक एक ओरिजिनल टॉपिक है, मैं ये कहूँगा बेस्ड ऑन रियलिटी है, ये हिस्ट्री है और गांधी जी की जो लड़ाई थी अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ उस पर रोशनी डालती है, उसका एक हिस्सा है और सच है। एक अंग्रेज़ ने ही इस टॉपिक को लिखा हुआ है, लुइस फिशर। तो हम देखते हैं जो प्रीवियस वीडियो क्लिप थी, प्रीवियस लेक्चर था, उसमें आपने देखा कि राजकुमार शुक्ला जो एक शेयर क्रॉपर है युस पीजेंट आकाशकार सह गांधी जी पन्ने हेल्प खतर चंपारण बिहार निवान तो तत वनान क्या तुम वो ततनस हसा तुथ सिस्टम यथ मज त्रे हिस्स फसल इंडिगो फसल, इंडिगो मतलब नील फसल, कलर फसल कपड़स कलर दिन फसल सू वपदावान अंग्रेज जोर वपदान कनक या दाने दिवान वपदान की अम खतर ये रिज्क मार ग हिंदुस्तान के लूकन, लेकिन जुल्म था। अफसर अंग्रेज़ों के थे, जज अंग्रेज़ों के थे, अदालतें उनके पास थी, हुकूमत उनके पास थी, तो वो जिस तरह चाहते थे उस तरह ज़्यादती करते थे। तो हमने देखा गांधी जी जब मुजफ्फरपुर पहुंचते हैं तो वहाँ पर वकीलों से मिलते हैं और उनसे फ़ीस मालूम करते हैं और उनको मलामत करते हैं कि आप इतनी ज़्यादा फ़ीस क्यों लेते हो। तो आगे हम देखते हैं गांधी जी ने वहाँ पर क्या किया। उसने बहुत कुछ सीखा। उसने उनके जो शेयर क्रॉपर थे, जो पेजेंट थे, काश्तकार थे, उनसे उनसे हालात जाने। हमने ये भी देखा कि जो काश्तकार लोग थे अब उनसे जो ज़मींदार लोग हैं, जो अंग्रेज़ मालिक थे, जागीरदारी मुझ तम नकदी पहुँचते गारान अख फसल नसब गारान बे किराए बदल ज़मीनस गारान नकद पहुँचते। तो अख ज़मींदार गरीब इंसान तस नश कत गए नकद पहुँच तो वो तम यसान मुसीबत मज नेरुन, तवे बुलाया तमो गांधी जी तौर वो बुत क्या गौ। तो आज हम यहाँ से शुरू करते हैं, कल हमने यहाँ तक पढ़ा था। At this point, Gandhi ji, come to page number 49 of your textbook. Page 49 है ये। तो come here at this point, गांधी जी arrived. तो जब उसने ये हालात सब देखे, यही हाल था, तो गांधी जी उस टाइम ये सब हालात जानकर सुत वोत में चंपारण। हाँ, पॉइंट गांधी जी अराइव एट दिस पॉइंट गांधी जी अराइव इन चंपारण। तो गांधी जी चंपारण पहुंचे। हम देखते हैं। हाँ, he began by trying to get the facts. तो गांधी जी ने कोशिश की मुझको फैक्ट्स पता लगे, असल कत गस पता लगन, क्योंकि गांधी जी झूठ पर यकीन नहीं करते थे। फर्स्ट ही विजिटेड द सेक्रेटरी ऑफ द ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स एसोसिएशन। गड समख्या सो अंग्रेजन हुंद इन जगीरदारन हुंद जुठ यानी सेक्रेटरी तमो बनोमुत जगीरदारो जमीन वालो मालिको जमीन कशर पोट वनो उनसे मिला वो। The secretary told him that they could give no information to an outsider. तो सेक्रेटरी साहब वन अंग्रेजन हुंद गांधी जी कि नसा हेको तह दित कह इन्फॉर्मेशन तुक आउटसाइडर यानी निब्रम इंसान तुक इलाको की या जिम्मेदारों मज कहें तुक कहें ये चे वन पन दलील में हम आपको कुछ नहीं बताएंगे क्योंकि तुम एक बाहरी आदमी हो, निब्रम चुक। गांधी आंसर दैट ही वॉज नो आउटसाइडर। तो गांधी ने कहा नहीं, मैं इसी देश का रहने वाला हूँ, तो मैं आउटसाइडर नहीं हूँ, आप लोग आउटसाइडर हो यानी तुझ और आमद। Next, Gandhi called on the British official commissioner of the Tirhut division. तो दूसरा गांधी जी ने ये काम किया कि वो फिर जो अंग्रेज़ों के वहाँ कमिश्नर था इस इलाके का, डिवीजन का, तीरहट डिवीजन नाव ये तम इलाको किस बोर्ड अफसर आस यानी इस पर ये SDM साहब या असिस्टेंट कमिश्नर या डिवीजनल कमिश्नर। तो तम इलाको डिवीजनल कमिश्नर तस समख्याव गांधी जी इन विच द चंपारण डिस्ट्रिक्ट ले यानी तथ इलाक किस कमिश्नर समख्याव यथ इलाकस मज चंपारण पेवान यानी जिस इलाके में चंपारण भी आता था डिस्ट्रिक्ट। द कमिश्नर गांधी रिपोर्ट्स, गांधी जी खुद कहते हैं कमिश्नर ने मुझे क्या कहा। द कमिश्नर प्रोसीडेड टू बुली मी। तो कृष्ण जो कमिश्नर था उसने मुझे रोब किया, और बुली मतलब को ज़बरदस्ती करना, भगाना। उसने मुझे ज़बरदस्ती बाहर निकाला। एंड एडवाइज्ड मी फोर्थविथ टू लीव तीरहट। उसने कहा यहाँ से निकल जाओ, तीरहट इलाके से निकलो यहाँ से, वरना मैं जेल में बंद करूँगा, ये करूँगा वो करूँगा। तो ये सब कुछ किया। यानी अंग्रेज़ लोग बिल्कुल नहीं सुनते थे क्या जुल्म च गसान क्या शुन गसान, क्योंकि वो लोग भी अफसर ही थे और अंग्रेज़ थे, उन्हें कोई हमदर्दी नहीं थी हिंदुस्तान के लोगों से। गांधी डिड नॉट लीव, मगर अस पता गांधी जी उस मिजाज कि खुचित नेर सह द्राव न कह। ही डिड नॉट लीव, वो नहीं निकला। Instead, he proceeded to मोतिहारी। तम बजाय गो गांधी जी, इंस्टेड गो बजाय इसके, ही प्रोसीडेड
گاندھی جی چلا گیا موتیہاری. موتیہاری the capital of چمپارن. یہ چھُ ٹاؤن. موتیہاری چھُ چمپارن ڈسٹرکُک کیپٹل یا أسۍ وَنو قصبہٕ ٹاؤن. Several lawyers accompanied him. واریاہ ہندوستانی وکیل تہِ روٗدۍ تَس سۭتۍ. accompanied گٔے روٗدۍ تَس سۭتۍ گٔے. At the railway station, a vast multitude greeted گاندھی جی. جب وہ ریلوے اسٹیشن پر پہنچے تو واسٹ ملٹیچیوڈ بہت لوگ وہاں جمع تھے. ملٹیچیوڈ کیا جہاں اس میں بہت زیادہ لوگ جمع ہو. گریٹڈ تمو کوٚر ویلکم گاندھی جی یس. ویلکم کیا گیا گاندھی جی کو وہاں پر. He went to a house. ایک مکان میں وہ گئے اینڈ یوزنگ اٹ ایز ہیڈ کوارٹرس. اسی مکان میں انہوں نے اس کو اپنا ہیڈ کوارٹر بنایا. بہٕ رُکیٛاو تٔتی یعنی ہیڈ کوارٹرس پٮ۪ٹھ. اور بۄن گامَس اندر رُکیٛاو نہٕ سُہ کینٛہہ. تَمہِ بجایہِ موتیہاری یعنی چمپارن علاقُک ڈسٹرکُک یُس قصبہٕ اوس سُہ رُکیٛاو تَتہِ. کیٛازِ ٹاونہٕ پٮ۪ٹھ چھُ خبر ٹھیٖک اورٕ یورٕ گژھان تہٕ ٹِکیٛازِ چھِ لوٗکھ تہِ واتان. Continued his investigations. سُہ روٗد اِنویسٹِگیٹ کران یعنی پتہ کران. اِنویسٹِگیٹ گوٚو یعنی تحقیقات کران روٗد کہِ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ اَصٕل پٲٹھۍ. A report came in that a peasant had been maltreated in a nearby village. تو گاندھی جی یس ووت اکھ میسیج اکھ رپورٹا اکھ کہِ کتھ تام گامس نزدیٖک گامس منٛز زاے اکھ پیٖزنٹ یُس کاشتکار چھُ مالٹریٹڈ. تس ہسا چھُکھ لویمُت. مالٹریٹ گوٚو بے ادبی کرُن بدسلوٗکی کرُن لایُن in a nearby village. ییٚتہِ ہسا چھُ کتھ تام گامس منٛز انگریز مٲلکو لویمُت یا پُلیٖسن لویمُت أکِس کاشتکارس ہندوستان کِس. گاندھی decided to go and see. گاندھی جی کٔر کوٗشش أمۍ کوٚر نیوٗ فٲصلہٕ کہِ بہٕ گژھٕ تور تہٕ وٕچھِ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ کیا بات ہے میں دیکھوں جا کر. The next morning he started out on the back of an elephant. تو دوسری صبح اس زمانے میں سڑکیں تو اتنی تھی نہیں گاؤں علاقوں میں. دوسری صبح انہوں نے ایک ایلیفینٹ لیا اور ایلیفینٹ پر چڑھ کر تو وہ اس علاقے کے لیے چلے گئے. He had not proceeded far when the police. زیادہ دور. far مطلب دور. ابھی وہ زیادہ دور نہیں گئے تھے. زیادہ دور اس میں گاندھی جی ووتمُت پنٕنۍ لوٗکھ ہٮ۪تھ اتھ اندس. The police superintendent's messenger overtook him. تہٕ پتہ ہسا آو. اوور ٹو گوٚو پہنچ جانا. تو جلدی ہی پہنچ گیا کون. پولیس سپرنٹینڈنٹ ایس پی صوبن نفر ووت میسیج ہیتھ گاندھی جی یس. ایک میسیج لائی ایس پی صاحب کی ایک میسنجر نے. اینڈ آرڈرڈ ہم ٹو ریٹرن ٹو ٹاؤن. اور گاندھی جی کو یہ آرڈر دیا کہ آپ ایک دم واپس جاؤ موتیہاری. واپس قصبے میں جاؤ. گامس منٛز چھِنہٕ ژےٚ گژھنُک اجازت کینٛہہ. ڈیئر اسٹوڈنٹس کم ٹو پیج نمبر 50 ٹاپ. یہاں پہ آئیے. ان ہز کیریج. تو اس سے کہا گیا کہ آپ نیچے اترو اور ہماری گاڑی میں چلو جی واپس چلو موتیہاری ٹاونس منٛز چھِ ژےٚ واپس گژھُن. گاندھی جی کمپلایڈ. گاندھی جی ین مون کیٛازِکہِ اگر نہٕ مانہِ ہے تیٚلہِ گژھِ ہے تَتہِ لاٹھی چارٕج تہٕ مارداڑ گژھِ ہے تہٕ تشدُد گژھِ ہے تہٕ گاندھی جی اوس نہٕ تشدُد زٕہٕنۍ یژھان. The messenger drove گاندھی home. تہٕ تٔمۍ ڈرایورن یا گاڑِ وٲلۍ یا سرکٲرۍ نفرن نیوٗ گاندھی جی واپس. ڈرو پاسٹ ٹینس آف ڈرائیو. اس کو واپس لیا ہوم. کتنس یتھ ہیڈ کوارٹر. وائر ہی سروڈ ہم ود این آفیشل نوٹس. تتنس آیہِ تس اکھ نوٹس تہِ گاندھی جی یس دِنہٕ. سرکٲرۍ نوٹس. آفیشل نوٹس مطلب سرکٲرۍ نوٹس ہسا آیہِ تس دِنہٕ. ٹو کوئٹ چمپارن امیڈیٹلی. اور گاندھی جی کو کہا گیا کوئٹ. کوئٹ مطلب گو یہ کوائٹ نہیں ہے. کوئٹ. کوئٹ مطلب گو نکل جاؤ. تو آپ نکل جاؤ چمپارن سے یعنی یم ڈسٹرکٹ منٛز نیر سا ژل سا ییٚتہِ. ییٚتہِ چھی نہٕ روزُن. ژٕ ہسا چھُکھ ییٚتہِ لا اینڈ آرڈر خراب کران. گاندھی جی ساینڈ اے ریسیپٹ فار د نوٹس. گاندھی جی ین کوٚر ساین یعنی رسیٖد دِژن آ مےٚ ہسا رٔٹ نوٹس. اینڈ روٹ آن اٹ. تہٕ أتھۍ رسیٖدِ پٮ۪ٹھ لیکھُن. أتھۍ پٮ۪ٹھ لیکھُن. روٹ پاسٹ ٹینس آف رائٹ. رائٹ روٹ ریٹن. اس پر لکھا دیٹ ہی وڈ ڈس اوبے دا آرڈر. کہ میں اس آرڈر کو نہیں مانتا. اوبے مانون. ڈس اوبے نہ مانون. اس کا اپوزٹ ہے اوبے ڈس اوبے. میں اس آرڈر کو نہیں مانتا. ان کانسیکوینس نتیجہ یہ نکلا. گاندھی جی ریسیوڈ اے سمن ٹو اپیئر ان کورٹ دا نیکسٹ ڈے. ییٚلہِ نہٕ گاندھی جی ین مون کینٛہہ تہٕ أمِس آو وارنٹ اِشوٗ کرنہٕ. أمِس آو سمن کڑنہٕ کہ پک ژٕ ٹو اپیئر. گژھ ژٕ حٲضر. اپیئر مطلب حاضر ہو جاؤ ان دا کورٹ. عدالت میں حاضر ہو جاؤ دوسرے دن. ژےٚ کیٛازِ کٔرٕتھ گورنمنٹ آرڈرس حکم عدولی. ژےٚ سا اوسُے یہ مانُن. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں ہم آج کی کلپ کو روک لیتے ہیں. انشاءاللہ ٹمارو وی ول کنٹینیو فرام ہیئر. یہاں سے آگے ہم چلیں گے. لیکن جہاں آپ پورا لائن پڑھیے اور سسٹمیٹک پڑھیے. گۄڈٕ اکھ کلپ پتہٕ بیٛاکھ برونٛہہ پتہٕ پٔرِو تو تۄہہِ یِیو نہٕ سمجھ کِہیٖنۍ. تو جہاں پہ آپ کو پرابلم ہو یو آر ایٹ ایز ٹو کال می بیک.